हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है, अमल करो तो तुम्हारा भला है। कुरान ने मुसलमानों को यह हुक्म दिया कि तुम अहले इल्म से रुजू करो। अब मेरे अजीजों, एक बड़ी बात मैं आपको बता दूं, जैसे हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली जो होते हैं, ये क्या है, क्यों होते हैं? ये चार इमाम मशहूर हैं पूरी दुनिया में। इन्होंने हदीसों को आसान करके उम्मत को पेश किया। कुरान की आयतों से डायरेक्ट मसला निकालना मुश्किल था, उन्होंने मसाइल निकाले और पूरी एक किताब बना करके दी। क्या ये तुम्हारे लिए जिन जिन मामलात में ज़रूरत हो, नमाज के, रोज़े के, ज़कात के, हज के, ज़राअत के, तिजारत के, मामलात के, तलाक के, खुला के, निकाह के, रज़ाअत के, मुसाहरत के, हर एक के मसाइल कुरान से और हदीस से इन्होंने निकाले। कौन? ये इमामों ने, इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम शाफी, गोया के आसान करके उम्मत को दिया। अब उम्मत का ये हक बनता है कि इन्हीं इमामों के इन निकाले हुए मसाइल में से किसी एक को फॉलो करें। अब मैं डायरेक्ट कुरान उठा करके आपके पास दूंगा तो तर्जुमा तफसीर तो दूर की बात है, देख करके पढ़ना सही नहीं आता तो अपनी जिंदगी के मसाइल इससे कैसे निकालेगा आदमी, कैसे निकालेगा? तो आपको फॉलो करना पड़ेगा किसी ऐसे को जो कुरान समझ चुका हो या हदीस रसूल समझ चुका हो और उससे उसने मसला निकाल लिया हो, आप उसे फॉलो करेंगे। इसी का नाम तकलीद है। गैर मुकल्लिद हमें ये ताना मारते हैं कि ये सुन्नी लोग रसूल को छोड़कर, सहाबा को छोड़कर ये इमामों की तकलीद पे लग जाते हैं। मेरे अजीजों, ऑलरेडी वो खुद भी तकलीद कर रहे होते हैं लेकिन उन्हें मालूम नहीं। वो खुद भी तकलीद कर रहे हैं लेकिन ब्लेम सिर्फ हमारे ऊपर होता है। मुझे एक भी गैर मुकल्लिद ऐसा ला करके दिखाओ जो तकलीद नहीं करता, वो मना करता है। जैसे अहले हदीस हजरात हैं, वो कहते हैं हम इमामों की तकलीद नहीं करते। उनमें से एक भी बंदे को मेरे पास ला करके बिठाओ और मैं पूछता हूं कि आप तक ये दीन के जो भी मसाइल हैं आपने कहां से हासिल किए, कौन सी किताब से? किसी न किसी किताब से उन्होंने तफसीर को समझा, कुरान को, कुरान की तफसीर, किसी भी तफसीर को पढ़ के ही उन्होंने समझा। तो जाहिर सी बात है फिर आप उस मुफस्सिर की तकलीद कर रहे हो जिसने कुरान की तफसीर की। आप हदीस रसूल पढ़ करके मुझे बता रहे हो कि इस हदीस में ऐसा कहा गया है। मैं उनसे पूछूंगा ये किस मुहद्दिस की किताब आपने पढ़ी? कहेंगे इमाम बुखारी ने लिखा। तो इमाम बुखारी की तो तकलीद कर रहे हो आप। ऑलरेडी आप खुद तकलीद कर रहे हैं, किसी ना किसी को फॉलो कर रहे हैं, करना ही पड़ेगा आपको, इसके अलावा कोई चारा ही नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से जिन्होंने दीन अखज़ किया, उन्होंने हमें पहुंचाने के लिए ये जरिए बनाए, तफसीर, हदीस, ये तमाम चीजें। अगर इन इमामों को छोड़ दोगे तो डायरेक्ट कैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज हासिल कर सकोगे? मेरे अजीजों, ये बात तवील हो जाएगी। यहां पर मैं जो बात बताना चाह रहा था वो ये है कि अवाम किसको फॉलो करे। आप हनफी, शाफई, मालिकी, हम्बली, चार फिक़ह मशहूर हैं पूरी। एक बात याद रखें, चार अकीदे नहीं है, ये चार अकीदे नहीं है। ये चारों इमामों का खुदा एक ही है, रसूल वही है, दीन वही है। स्कूल्स ऑफ थॉट, सोचने का अंदाज चारों का अलग अलग है। एक एग्जाम्पल मैं बता दूं, कुरान में एक ही आयत आई है, वमसहू बिरुऊसिकुम, वजू के मुतालिक यह आयत है। वजू करने के मुतालिक जो आयत आई है उसमें का एक वर्ड मैं पढ़ रहा हूं खाली। वैसे तो अल्लाह ताला ने फरमाया फग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल कअबैन। चार फर्ज हैं वजू में ना, अपना चेहरा धो, अपने दोनों हाथों को कहनियों समेत धो, सर का मसा करो और दोनों पैरों को धो। कुरान की आयत है ये, चार फर्ज इसमें बताए। तो तीसरे नंबर पर जो लफ्ज आया है हदीस कुरान का, वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सरों का मसा करो, अपने सरों का मसा करो। कुरान ने यह नहीं बताया कि कितने सर का मसा करें, आधे सर का, के पाव सर का, के पूरे सर का। सर का मसा करो। अब आपको जब हुक्म दे दिया जाए
مثال کے طور پر میں اپنے کسی اسٹوڈنٹ کو کہوں پانی لے آؤ، تو وہ پانی لے کر کے آئے گا. جیسے 4 شاگرد تھے، 4 اسٹوڈنٹ تھے، میں نے 4 سے کہا پانی لے آؤ. اس میں سے ایک اسٹوڈنٹ جو ہمارا تھا، ایک شاگرد، وہ گلاس میں لے آیا، دوسرا لوٹے میں لے آیا، تیسرا بالٹی میں لے کے آیا، چوتھا برتن میں لے کے آیا. کیا انہوں نے نافرمانی کی؟ میری نافرمانی تو نہیں کی. وہ چاروں آئیں گے اور کہیں گے آپ نے صرف کہا تھا پانی لاؤ، یہ نہیں بتایا کہ کس میں لاؤ. پانی لانے میں سارے لوگوں نے ہمارے بات کو پورا کیا، گلاس والا بھی، لوٹے والا بھی، بالٹی والا بھی، برتن والا بھی، لائے تو ہیں پانی، حکم پر عمل کر لیا. قرآن نے کہا سروں کا مسح کرو، لیکن یہ نہیں بتایا کتنے سر کا مسح کریں. تو امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے ذہن سے یہ مسئلہ نکالا کہ سر جو ہے یہاں سے لے کر گردن تک، ادھر سے لے کے ادھر تک، اس میں سے 3 بال کو بھی اگر چھو لیا تو سر پر عمل ہو گیا. تو امام شافعی نے کہا اگر کسی نے اتنا سا ٹچ بھی کر دیا مسح میں تو اس کا مسح ہو گیا، قرآن پر عمل ہو گیا. اللہ نے فرمایا سر کا مسح کرو، ٹچ بھی کر دی. تو شافعی مذہب میں وضو کرنے کے وقت اگر کسی نے تھوڑا سا ٹچ کر دیا اتنا مسح میں تو اس کا مسح مکمل ہو گیا، کمپلیٹ. امام مالک نے کیا سوچا؟ انہوں نے دیکھا قرآن نے کہا سر کا مسح کرو، تو انہوں نے فرمایا سر جو ہے 2 بال 3 بال کو نہیں کہتے، یہ یہاں سے لے کر گردن تک، پھر یہاں سے لے کر یہاں تک جو پورا حصہ ہے، تو انہوں نے کہا پورے سر کا مسح کرنا پڑے گا. تو انہوں نے اپنی فقہ میں فرض کر دیا ایک بال بھی چھوٹنے نہ پائے، پورا سر مسح کرو. ان کے پورے سر کا مسح کرنا فرض ہے، اگر ایک بال بھی چھوٹ گیا تو مسح ہی نہیں ہوا ان کے. امام شافعی نے الگ سوچا، امام مالک نے الگ سوچا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کے دونوں کے درمیان میں، ظاہر سی بات ہے سوچنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بیٹھے بیٹھے کچھ بھی اٹکل پچو مار دیں، ان کے پاس دلیل ہونی چاہیے کیوں سوچا آپ نے اس طرح سے. امام شافعی کے پاس اپنی دلیل ہے، امام مالک کے پاس اپنی دلیل ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہا کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضور کیسے کرتے تھے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ قرآن کو وہ زیادہ سمجھ سکتے ہیں. تو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق حدیثیں جب پڑھی کہ آپ وضو میں مسح کیسے کرتے تھے، تو الگ الگ انداز ملے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مسح کرنے کے انداز الگ الگ ملے. کبھی حضور نے پورے سر کا بھی مسح کیا ہے، پورے سر کا مسح کیا ہے. لیکن کچھ حدیثیں ایسی ہیں، حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، ایک مرتبہ آپ نے استنجا فرمایا اور ایک کچرے کا ڈھیر تھا اس کے قریب میں وضو کرنا تھا. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تشریف لائے، کھلی زمین تھی. حضرت مغیرہ بن شعبہ سے حدیث ہے، کہتے ہیں کہ پانی دیا گیا، حضور نے جیسا وضو تھا پورا کیا. مسح کا جو لفظ آیا ہے تو کہتے ہیں یہ جو پیشانی کی جتنی مقدار ہے، پیشانی کی جتنی مقدار ہے اتنی مقدار میں اپنے سر کا مسح کیا. یعنی امامہ شریف پہنے ہوئے تھے تو یہ 4 انگلیاں ہیں، امامہ کو پیچھے کر دیا اس طرح سے، تو 4 انگلیوں کا جو جتنا حصہ آتا ہے یہ پیشانی کی جتنی مقدار ہے اتنی مقدار سر کا مسح کیا. تو امام اعظم ابو حنیفہ نے دیکھا ہے کہ یہ کتنا ہوتا ہے سر کا 1/4 ہے، یہ کیا ہے، یہ پاؤ سر ہے. تو اسی لیے فقہ حنفی میں کہا گیا 1/4 سر کا مسح کرنا فرض ہے، 1/4 سر کا مسح کرنا فرض، کیونکہ حضور سے یہ بھی ثابت ہے. پورے سر کا اگر فرض امام اعظم کہتے کہ پورے سر کا ہے تو پھر حضور سے یہ 1/4 سر بھی ثابت ہے، تو کیا حضور فرض چھوڑیں گے کبھی؟ تو یہ سکولز آف تھاٹ جس کو کہتے ہیں، سوچنے کا انداز، دلیلوں کے انداز الگ الگ اماموں کے ہو گئے. یہ استنباط کرنے کے طریقے ہیں، قرآن سے اور حدیث سے مسئلے نکالنے کے طریقے ہیں. تو اب یہاں پر بات آئی، ایک امام شافعی وہ کہہ رہے ہیں 3 بال کو چھو لے تو مسح ہو گیا. انہوں نے بھی قرآن پر عمل کیا کہ نہیں؟ اللہ نے تو صرف اتنا فرمایا نا سروں کا مسح کا. امام مالک کہہ رہے ہیں پورے سر کا مسح کرو، وہ بھی قرآن پر عمل کیے کہ نہیں؟
तीसरे इमाम आजम अबू हनीफा हैं, वो कह रहे हैं कि चौथाई सर का मसा करो। वो भी कुरान पर अमल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? जैसे मैंने अपने स्टूडेंट्स की मिसाल दी, 4 लोग पानी लेकर के आए, मैंने खाली कहा पानी लाओ, कोई गिलास में लाया, कोई बाल्टी में लाया, कोई लोटे में लाया, कोई बर्तन में लाया, लेकिन सब लाए कि नहीं लाए? हुक्म पर अमल हो गया। इसी तरह मेरे अजीजों, कुरान की मुतलक आयत पर ये चारों इमामों का अमल हो गया। रह जाते इमाम अहमद बिन हम्बल, उनका मसला इमाम शाफई से ज्यादा मिलता जुलता ही है, इसलिए ज्यादा अलग से बयान नहीं होता। तो अब ये तो मुज्तहिदीन की बात हुई, ये कुरान से और हदीस से कैसे मसले निकालते। एक एग्जाम्पल मैंने ये दे दिया, और भी कई मसाइल हैं, ऐसे कई मसाइल हैं। इन इमामों के मसाइल निकालने का तरीका, अब आप किसको फॉलो करेंगे? अब बात यहां आती है, जो मुझे बताना था वो ये, आप किसको फॉलो करेंगे? जैसे आज बाज गैर मुकल्लिद चारों इमामों को पढ़ते हैं और उसके बाद कहते हैं जो आसान लगे, जो तबीयत में आए उसको अमल करते चले जाना। यानी कभी इन पर, कभी उन पर, कभी उन पर, चारों फिका में कभी इसका ले लिया, कभी उसका ले लिया, ये मिक्स खिचड़ी। और ये निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा अगर इस तरह से आप लेते रहेंगे। उसकी एक एग्जाम्पल मैं बता देता हूं, उसकी एक और एक एग्जाम्पल। जोहर का वक्त कब तक चलता है, इसमें भी इख्तिलाफ है। जोहर का वक्त कब तक चलता है? आप घड़ी देखते होंगे, अब के ज़माने में हमारे बच्चों को और सबको घड़ी ही बताना पड़ेगा। टाइम बताइए आप फिक्स, शरीयत में फिक्स टाइम नहीं बताएगा। यहाँ हो सकता है जोहर का टाइम जो है 2 बजे से लेकर 4 बजे तक चल रहा, हो सकता है किसी और मुल्क में 2 बजे 4 बजे दिन ही ना निकला हो। तो घड़ियों पर जो है टाइम टेबल नहीं रखे गए, सूरज पर रखा गया। सूरज और चांद से औकात मालूम पड़ते हैं। जोहर का वक्त जो है उसको अंदाज कैसे करेंगे आप कि कब तक बाकी है? ये एक सदाबहार फार्मूला है। घड़ी बंद भी हो गई तुम्हारी, दिन निकला हुआ है तो आप मालूम कर सकते हैं। खुले मैदान में आए, एक लकड़ी आपने जमीन पर गाड़ दी, इस तरह से जमीन पर एक लकड़ी गाड़ दी, एक 4 इंच की या 6 इंच की एक छोटी सी लकड़ी आपने ली, जितनी भी आपकी मर्जी। उसका साया पड़ता है कि नहीं पड़ता है? जैसे ही आप खुले मैदान में, सूरज जब चमक रहा हो, लकड़ी गाड़ेंगे तो उसका साया पड़ेगा। ये दोपहर के बाद की बात है। अब देखें साया जो है कितना पड़ रहा है, अब वो आपको नापना पड़ेगा। मैं नहीं हूं, लकड़ी लगाई, उसके बाद साया यहां तक आया, कभी यहां तक आया, कभी यहां। देखते होंगे ना आप, दोपहर के वक्त छोटा साया रहता है और कभी बढ़ते बढ़ते लंबा भी हो जाता है। आप प्रैक्टिकली इसको देख सकते हैं। आपने ये लकड़ी लगा करके साये को देखा और वहां निशान लगा दिया। अब इस लकड़ी को निकाल करके नाप के देखें कि इस लकड़ी के कितने गुना ज्यादा ये साया हुआ है। एक साया इसका असली साया है, यानी 6 इंच की लकड़ी है तो 6 इंच का साया उसका ओरिजिनल साया। इसके आगे जो बढ़ा वो दुगना सेगुना कहते हैं, यानी डबल ट्रिबल हो गया। तो अब इसके असली साये को छोड़ करके 2 साये और बन गए, यानी 6 इंच की लकड़ी का साया 18 इंच का बन गया। बात समझ में आ गई ना? 6 इंच की लकड़ी का साया 3 हो गया ना, 6 और उसके बाद 6 12 और उसके बाद 6 18। अब जहां ये 18 इंच की का साया हो गया है तो समझ लें कि असर का वक्त शुरू हो चुका है, जोहर खत्म हो गई। ये इमाम आजम अबू हनीफा के नजदीक, ये इमाम आजम अबू हनीफा, ये फिका है। मैं ये एग्जाम्पल क्यों दे रहा हूं आपको समझाता हूं। इमाम शाफई रहमतुल्लाह ताला अलैह के नजदीक उन्होंने मसला अखज़ किया कि साया इस लकड़ी का सिर्फ डबल हो जाए, सिर्फ डबल हो जाए, यानी एक को छोड़ करके दूसरा भी आ गया, जिसका मतलब कितना हुआ? 12 इंच हो गया। 6 इंच की इस लकड़ी का साया कितना हो गया? 12 इंच हो गया। तो वो कहते हैं कि नहीं, यहाँ जोहर खत्म हो गई, असर शुरू हो गई। इसीलिए आप देखते होंगे कि शाफई लोगों की असर जल्दी शुरू होती है, जल्दी शुरू हुई, क्योंकि ये जो इख्तिलाफी वक्त है,
اب اس کو ٹائم ٹیبل میں لے کر کے آپ جائیں گے. فار ایگزامپل شروع تو ہوا تھا 1 بجے ٹائم فار ایگزامپل ظہر کا. اب ختم کے متعلق شروع ہونے میں کسی کا اختلاف نہیں, کتنے بجے شروع ہو رہا ہے. سورج ڈھل جانے کے بعد وقت شروع ہو جاتا ہے, زوال کے بعد. اب ختم کہاں ہو رہا ہے, اس پر 2 اماموں کا اختلاف, اور وہ بھی ایک ہی حدیث ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی 2 حدیثیں ملتی ہیں کہ جبرائیل امین آئے, جبرائیل امین علیہ السلام آئے ایک دن 5 وقت کی نمازیں انہوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی اول وقت میں. اول وقت کا مطلب جب نماز کا وقت شروع ہو رہا ہے. دوسرے دن وہ آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 5 وقت کی نمازیں پڑھے, ہر نماز کے لاسٹ ٹائم پر. تو یہ بتانا تھا کہ ہر نماز کا ٹائم کب سے شروع ہو کر کب ختم ہوتا ہے. یہ 2 حدیثیں. تو اس حدیث میں جو ظہر کا لاسٹ ٹائم بتایا گیا ہے, ظہر کا لاسٹ ٹائم بتایا گیا ہے, اس میں ورڈ یہ آیا ہے کہ ہر چیز کا سایہ ڈبل ہو جائے, 2 گنا ہو جائے, ہر چیز کا سایہ 2 گنا بڑھ جائے. تو یہ ایک ہی لفظ آیا حدیث میں. تو امام شافعی نے کہا لکڑی کا ڈائریکٹ 2 ہو جائے. امام اعظم ابو حنیفہ نے کہا نہیں, لکڑی کا اوریجنل سایہ چھوڑ کے ڈبل ہو جائے. یہ اسکولز آف تھاٹ, سمجھنے کا انداز الگ الگ. اب اس میں فرق کیا پڑا, میں نے لکڑی گاڑ کر کے دیکھا 4 بجے یعنی 3:30 بجے, آج کے دن کے حساب سے 3:30 بجے 12 انچ ہو جا رہا ہے. تو اس کا مطلب امام شافعی کے نزدیک عصر شروع ہو گئی کتنے بجے, 3:30 بجے, یعنی ظہر ختم ہو گئے. لیکن 4 بجے تک 18 انچ کا ہو رہا ہے. ایک ایگزامپل, 4:15 بجے کے بعد 18 انچ. تو 4:15 بجے پونا گھنٹہ اور گزارنے کے بعد امام اعظم کے ہاں عصر شروع ہوئی. اب مجھے بتاؤ یہ 3:30 سے لے کر 4:15 کا جو ٹائم ہے یہ اختلافی ٹائم ہو گیا. امام شافعی کے نزدیک وہ عصر کا ٹائم ہے, اور امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک ابھی وہ ظہر ہی چل رہی ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ اب اگر کوئی بندہ یہ کہے میں دونوں اماموں کو فالو کرتا ہوں, میں دونوں اماموں کو فالو کرتا ہوں, تو وہ کیا کرے گا معلوم ہے, 3:30 بجے کے بعد آئے گا, ظہر پڑھ لے گا امام اعظم کے نزدیک. ابھی ظہر چل رہی ہے نا, 4:15 بجے تک ظہر چلے گی. تو امام اعظم کی فقہ پر وہ ظہر پڑے گا, 3:30 کے بعد 3:35 3:40 پہ ظہر پڑے گا, اور پھر فوراً کھڑے ہو کر کے عصر بھی شروع کر دے گا کہ نہیں امام شافعی کا وصر کا وقت شروع ہو چکا ہے. تو وہ اپنی طبیعت کو اس میں داخل کرے گا. اسی لیے میرے عزیزو, عوام الناس کس کو فالو کریں, کس کو فالو کریں, آپ کون سے امام کی تقلید کریں گے, یہی مسئلہ میں بتانا چاہ رہا تھا. علماء اور محدثین اور فقہاء نے فرمایا ہر جگہ کے عوام کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ جس فقہ کے علماء ان کے علاقے میں زیادہ ہیں اسی فقہ کو فالو کرے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ کے علاقے میں اگر امام اعظم ابو حنیفہ کی تقلید کرنے والے علماء زیادہ ہوں تو عوام بھی وہی فقہ کو فالو کرے. اس لیے کہ تم ڈائریکٹ مسائل نہیں سمجھ سکو گے, اگر کہیں پیچیدگی آئے گی تو پوچھو گے کس سے, امام اعظم سے, امام اعظم ابو حنیفہ سے پوچھو گے جا کر, نہیں بلکہ تمہارے دور زمانے میں موجود جو علماء ہیں انہی سے سوال کرو گے. آپ اتر پردیش میں رہنے والا کوئی, یو پی میں رہنے والے اکثر علماء جتنے بھی علماء ہیں وہاں سب حنفی ہیں, سب حنفی ہیں, فقہ حنفی کو ماننے والے. وہاں کوئی اٹھا اور کہا کہ نہیں میں آج سے شافعی بن جاتا ہوں, امام شافعی کو فالو کروں, تو اس کی اتنی کیپیسٹی نہیں کہ نماز کے مسائل, روزے کے مسائل, حج کے مسائل وہ امام شافعی کے کہاں سے ڈھونڈ کر کے لائے گا. پھر علماء کے پاس اسے جانا پڑے گا. تو وہاں جو موجود علماء ہیں وہ فقہ حنفی کے علماء ہیں, تو اسے ایسے فقہ کو فالو کرنا ہوگا جو اس کے علاقے میں, اس کے زمانے میں جس فقہ کے علماء زیادہ ہیں. اب کیرلا میں جائیں, کیرلا میں تقریباً سب شافعی ہیں, کوکن کے علاقے میں اکثر شافعی ہیں. اب وہاں پر کوئی یہ کہے کہ نہیں میں مالکی بن کر کے رہوں گا, تو مسائل کس سے پوچھے گا جا کر کے, علماء سب شافعی ہیں.
تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عوام الناس ڈائریکٹ یہ چاروں اماموں کو فالو نہیں کرتے بلکہ اپنے زمانے کے علماء کو فالو کرتے ہیں. یہی قرآن کہہ رہا ہے کہ جب تمہارے درمیان کوئی اختلافی مسئلہ آئے تو اہل علم سے رجوع کرو جو تمہارے زمانے میں موجود ہے. یہ قرآن کا حکم ہے. اب آگے چلے آیت میں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ إِلَّا قَلِيلًا. اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تمہارے ساتھ نہ ہو تو شیطان تو تمہیں کسی بھی جگہ لے کر چلا جائے. تم شیطان